शुरू करता हूँ यशुआ हमशियह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जिसके आगे हर एक घुटना झुकेगा, खा आसमानियों का हो, खा ज़मीनियों का, खा उनका जो ज़मीन के नीचे हैं। MCM यूनिवर्सिटी के तमाम स्टूडेंट्स और मुबारक मिनिस्ट्री में शामिल खिदमत करने वाले भाइयों बहनों को सलाम, शलूम, जय मसीह की। फ्रेंड्स ऑफ क्राइस्ट टीम को मैं अप्रिशिएट करता हूँ, जो फ्रेंडशिप एवेंजलिज़म में कनाडा, अमेरिका और यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान में मसरूफ़ हैं, जो अमली तौर पर बाइबल को और मसीह को पेश करते हैं। दोस्तों, आप सबको दावत है कि जो भी कोई EFC टीम के साथ मिलकर फ्रेंडशिप एवेंजलिज़म करना चाहता है, वेलकम, मोस्ट वेलकम। आइए हमारे साथ राब्ता करें ताकि हम अमली तौर पर मसीह की जो गवाही है, जो उसका कलाम है, लोगों तक पहुंचा सके। आज जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा ही अहम है, इसलिए कि पिछली मेरी 4 ऑडियो वीडियो गई हैं, जिसमें मैंने बताया था कि ये जो फ़लस्तीनी हैं यह कहाँ से आए हैं। जब इस पर गौर किया गया, स्टडी की गई अरामी में और अबरानी में, और जो यहूदियों की रवायतें हैं या यहूदियों की हिस्ट्री जो है, तो फिर बाइबल को सामने रखा गया। तो अकॉर्डिंग टू दी बाइबल, पैदाइश 10वें बाब में ज़िक्र है कि जो मिस्र के 6 बेटे थे, उन में से 2 बेटों के नाम को मिलाकर ये लफ्ज़ फ़िलिस्ती बना, जो बाद में फ़लस्तीनी यूनानियों ने इसको कहना शुरू कर दिया कि फ़िलिस्ती जो है, जिस एरिया में वो रहते थे उसको कहा गया ये फ़लस्तीनी हैं, या ये फ़िलिस्ती जो हैं उनके मकाम को, उनकी जगह को फ़लस्तीनी कहा गया। फ़लस्तीनी तो इस तरह से है। अब जो कोई चाहता है कि उसको बड़ी डिटेल से सुने समझे, तो वो उन ऑडियो वीडियो को सुन सकता है। लेकिन कल की बात है, रात गया मुझे कुछ दोस्तों ने फ़ोन किया अमेरिका से, न्यूयॉर्क से, कि सर आप हमें ये बताएं कि हमास कहाँ से आ गया। तो मैंने थोड़ा सा हंसी में टाल दिया। मैंने कहा कि आपको कैसे ख्याल आया कि हमास पर भी हम गौर करें। कहने लगे कि जी हमास हमेशा ये फ़िलिस्तियों की साइड पे होता है, तो इस्लाम की बात नहीं, सिर्फ हिस्ट्री की बात है कि ये क्यों है, इनका ज़्यादा रुझान फ़लस्तीनियों के साथ, फ़लिस्तियों के साथ क्यों है। तो मैंने कहा कि ये आम बात नहीं है, ये बाइबल से आपको पता चल सकता है, या यहूदियों की जो हिस्ट्री है, या जो नूह की किताब है, या सिम की किताब, या इब्राहिम की किताब। क्योंकि बहुत सारी किताबें, मैंने पहले भी बताया है कि ये बाइबल में से काट दी गई हैं, निकाल दी गई हैं, इनको जगह नहीं दी गई, या जो इनका मफ़हूम था उन किताबों का थोड़ा थोड़ा बयान बाइबल में रख दिया और बाकी को निकाल दिया। जैसे कि आशर की किताब है, और यहूदा के ख़त में भी इसका ज़िक्र मिलता है, और हनूक की किताब है, आदम की किताब। तो ये सारी चीज़ें जो 672 किताबें थीं, उनमें से काट काट के तो सिर्फ 72 रहने दी। और जब मार्टिन लूथर का टाइम आया तो मार्टिन लूथर ने इसको और काट दिया, और वो 72 में से 6 और निकाल दी, और बाद में रह गई 66 जो आज हमारे हाथ में है। और यहाँ तक कि मार्टिन लूथर चाहता था कि यकूब का ख़त भी निकाल दिया जाए, यहूदा का ख़त भी निकाल दिया
جائے, کچھ پالوس کے خطوط بھی نکال دیے جائیں. تو اس کا ایک دوست تھا جس کو ریسمس کہا جاتا ہے, جو ہالینڈ کا تھا, اور جو شہر روٹرڈیم میں اس کے نام کا ایک پل بھی تعمیر کیا گیا ہے. اس نے اس کو کہا کہ نا یہ مارٹن تو اس کام کو نہ کر, یہ بہت خطرناک ہے. اس طرح سے تو خدا کے کلام کا جگہ جگہ سے کاٹ کاٹ کے اس کی شکل بگاڑ رہا ہے. تو یہ بہت بڑا ایک نقصان کیا ہے یہودیزم کا اور مسیحیت کا بھی. اور سمجھ لو کہ یہ ایک ایسی ٹکر ماری ہے مارٹن لوتھر نے جس کا آپ کوئی بھی خمیازہ نہیں بھگت سکتے. یہ آؤٹ آف تھاٹ ہے کہ کیسی سزا ہونی چاہیے. یہ تو عدالت کے دن پتہ چلے گا کہ مارٹن لوتھر کے ساتھ کیا بنتا ہے. اسی لیے اگر آپ کچھ سمجھنا چاہتے ہیں تو کیتھولک بائبل میں زیادہ چیزیں ہیں. کیتھولک بائبل میں صحیح طور پر باتیں بیان کی گئی ہیں, اور مارٹن لوتھر نے وہ کاٹ کاٹ کے سب کو تباہ کر دیا. تو آئیے جس بات کا انہوں نے سوال کیا امریکہ کے دوستوں نے, اسٹوڈنٹس نے, ہم اس پر غور کریں گے. وہ ہے حماس کی بات. اگر آپ پیدائش کی کتاب اس کا 6واں باب پڑھو تو جب طوفان آیا تو جس وجہ سے طوفان آیا وہاں پر لفظ استعمال کیا گیا ہے حماس, یعنی وائلنس. تو جب ہم زبور 27 پڑھتے ہیں تو وہاں پر دعا ہے کہ اے خدا مجھے ایسے حماس لوگوں سے, کیونکہ ہیبرو میں ہے اور خے دو طرح سے پڑھی جاتی ہے, تو اس کو ہے کو جب اکیلا رکھا جائے تو وہ خے میں آ جاتی ہے. تو جب اس کو اکیلے میں کہا گیا تو حماس کہا گیا, جب اس کو لفظ میں بنایا گیا تو حماس کہا گیا. عربی میں وہ حماس ہے, عبرانی میں وہ خماس ہے, اور انگلش میں وائلنس ہے. تو خروج میں جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہے امالیکیوں کا بھی یہی ایٹیٹیوڈ رہا ہے, بچوں کو مارنا, عورتوں کو مارنا, اور نہتے لوگوں پر چڑھائی کرنا. یہ امالیکیوں کا بھی طور طریقہ رہا ہے, اور یہی طریقہ ہے جو یہ حماس کا ہے, یعنی کہ حماس کا ہے. اور یہی طریقہ ہے فلسطینیوں کا. یہ امالیکی بھی فلسطینی تھے, یہ بھی اسی ایریا, اصل میں ایریا جیسے میں نے پہلے بتایا, یہ ایریا کا نام فلسطین ہے اور رہنے والوں کا نام فلسطی ہے. اور یہ دو بھائیوں کے نام جڑ کر یہ مصر کے دو بیٹے تھے, اور مصر جو تھا وہ حام کا بیٹا ہے, اور حام کی جو بیوی ہائی بریڈ کی تھی, ہائی بریڈ والوں کی بیٹی تھی, یعنی حماس والوں کی بیٹی تھی. کیونکہ یہ حماس جو ہے یہ ہائی بریڈ کے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جس کے سبب سے, جن کو ختم کرنے کی وجہ سے ایک بڑا فلڈ لانا پڑا, ایک بڑا طوفان لانا پڑا, جسے طوفان نوح کہا گیا ہے. تو اس بات کا ہمیں صرف اور صرف بائبل سے پتہ چلتا ہے, کیونکہ بائبل کا مطلب ہے کتابوں کا مجموعہ یا لائبریری یا بنڈل آف بکس. تو اس میں ہسٹری ہے, اس میں ڈائری ہے, ڈیلی ڈائری, اس میں خدا کا کلام ہے, اس میں جو واریر ہیں ان کی وار ہے, ان میں نبیوں کی ایک پیشن گوئی ہے, ان میں خدا کے منصوبے ہیں, ان میں خدا کی برکات ہے, جو خدا نے کہا کہ جو اسرائیل کو برکت دے گا میں اس کو برکت دوں گا, جو اسرائیل پر لعنت کرے گا میں اس پر لعنت کروں گا. کیوں؟ اس لیے کہ ان چیزوں کو جاننے کے لیے آپ کو لازمی ہے کہ بائبل پڑھیں, لازمی ہے کہ بائبل کی گہرائیوں سے واقف ہوں,
क्योंकि बाइबल आपको आदम से लेके तो क़यामत तक, अबदियत तक बताएगी, क्योंकि बाइबल खुदा का कलाम है। बाइबल में खुदा का कलाम है, बाइबल में खुदा के वादे हैं, बाइबल में खुदा की वफ़ादारियाँ हैं, बाइबल में खुदा की अज़मत को बयान किया गया है। इस वजह से इन बातों पर ध्यान दें। तो हम जो हमास है, जो हमास है, इनकी अटैचमेंट फ़िलिस्तीनियों के साथ, फ़लस्तीनियों के साथ, अमालिकियों के साथ क्यों है? क्योंकि ये हाई ब्रीड की वो नस्ल है जो चलती आ रही है, और ये कोई आम लोग नहीं हैं। ये वही लोग हैं जिनके बारे में बाइबल बताती है कि जो खुदा के मंसूबे से बाहर हैं। ये वो रूह अरवाह हैं इन लोगों में, क्योंकि ये वो जाने हैं जो इंसान ने खुद तैयार की हैं। जो हाई ब्रीड है, इन्हें खुदा ने नहीं पैदा किया। तो खुदा ने देखा कि ये वॉरियर है, ये हमेशा लड़ाई करने वाले हैं, ये लड़ाकू हैं, ये जंगजू हैं, ये लोगों को आराम से रहने नहीं देते। तो आसमान से खुदा ने देखा और उसने नूह को कहा कि मैंने देखा है कि इंसान की बदी बहुत बढ़ गई है और इसके हालात ख़राब जा रहे हैं, और अब मैंने फ़ैसला कर लिया कि मैं इस दुनिया को और इन इंसानों को ख़त्म कर दूं, और तू एक कश्ती बना और उस कश्ती में अपने ख़ानदान को ले। नूह ने अपने 3 बेटों को और उनकी बीवियों को और अपनी बीवी को इकट्ठा किया। सब इकट्ठे उस कश्ती में आ गए, जो 8 जाने थी, और उनके साथ जानवर पाक नपाक सारे के सारे इकट्ठे कर लिए और उन सब को उस कश्ती में रखा। और उस कश्ती में हाम की चहेती बीवी, जो हाइब्रिड वालों की बेटी थी, वो हाम के साथ चढ़ आई, और उस लड़की से जो 4 बेटे पैदा हुए, अगर मैं उनका नाम भी आपको बताऊं जो बाइबल में से है तो आपके लिए और आसान हो जाएगा। ये पैदाइश की किताब 10वें बाब में आपको मिल सकता है। हाम का जो बड़ा बेटा था उसका नाम था कूश, और उससे छोटा था मिस्र, और मिस्र से जो छोटा था उसका नाम था फूत, और जो उससे छोटा है वो है केनान। यानी कि कूश, मिस्र, फूत और केनान, ये 4 भाई हैं। और जो मिस्र है उसके 6 बेटे हैं, लूदी, अनामी, इलहाबी, नफ्तुई, फतरूसी, कसलुई। ये फतरूसी और कसलुई दोनों से ये लफ्ज़ बना है जो फ़िलिस्ती है। और कफ्तूरी जो है ये छठा बेटा है। तो ये 6 भाई हैं, जिनमें से 2 हैं जो प्रॉपर अपने कह सकते हो कि नान के जो है उनके, वैसे तो इन सब ने एक ही तरह के काम किए हैं। वो किया है जो खुदा के ख़िलाफ़ है, जैसे कूश ने अपने बेटे के साथ मिलकर वो किया जो खुदा को नापसंद आया, क्योंकि उसका बेटा नमरूद था। और आप सब जानते हैं कि नमरूद ने क्या किया था, खुदा के ख़िलाफ़ बुर्ज बना दिया। और जो मिस्र के लोग हैं, आपको ये भी पता है कि मिस्रियों ने क्या किया कि खुदा के ख़िलाफ़ बहुत बड़े बड़े बुत और अपना खुदा बना लिया, और फ़िरौन की हिस्ट्री से आप सब वाकिफ़ हैं। केनान के बारे में आप जानते हैं कि केनान की क्या बात है कि वहाँ पर सारे के सारे जो उसके अपने बेटे थे केनान के, जो जन्नात टाइप के थे, जैसे कि जाति जूलियत, जो जात का रहने वाला था, जूलियत लोग जो थे वो 5 भाई थे। ना सिर्फ यही जूलियत है, इस तरह के और भी बहुत सारे थे, बड़े बड़े सूरमा, बड़े बड़े कादावर, जिनका बाइबल जिक्र करती है कि उनके कद लिबनान के देवदारों की मानद है। बाइबल ये बताती है कि उनके पलंग ऐसे थे जैसे कि
جیسے میدان کی طرح ہے، اور ان کی جو لاٹھ ہے وہ جلاہے کی لاٹھ کے برابر ہے جس کے اوپر وہ کپڑا بناتا ہے۔ اندازہ کریں، ہم عام انسانوں کے سامنے تو وہ شتیر ہے۔ اس طرح کے وہ لوگ تھے، کیونکہ وہ نسل حام کے ذریعہ سے، ان کا سیڈ، ان کا اثر، ان کا روٹ حام کے ذریعہ سے نوح کی کشتی میں چلا گیا، اور نوح کی کشتی سے جب باہر نکلے تو پھر یہ آگے نسل چلنا شروع ہو گئی، اور اس نسل کے سبب سے آج تک وہ ابتری اور بدامنی ہے، اور یہ حماس اور فلسطین یہ ایک ہی فیملی ہے، ان کا ایک ہی خون ہے، اور ان کے اندر وہی روح ارواح ہیں جو گرے ہوئے فرشتوں نے تخلیق کی تھی۔ جو یہ ایک ایسی کریشن ہے، یہی بدروحیں ہیں جو انسان نے، جو خود اپنے طور پہ فیصلے کیے، اور فرشتوں نے انسان کی بیٹیوں کو دیکھا اور انہوں نے ان سے شادیاں کر لی، ان سے جبار اور جائنٹ اور بڑے قداور لوگ پیدا ہوئے، اور انہی نے پھر آگے اپنی حکمت لڑائی اور جانوروں اور انسانوں کو مکس کر کے بنا دیا۔ اب جب طوفان نوح آیا تو جو لوگ مر گئے وہ تو مر گئے، اور ان کی ارواح جو ہیں وہ چلی گئی جہاں جانی چاہیے تھی، جہاں سے آئی تھی، لیکن یہ تو ان کی اپنی تخلیق تھی، یہ انہوں نے خود تیار کیے تھے۔ اب ان کی ارواح تو کہیں جا نہیں سکتی، اب یہ تو ان کا تو سسٹم ختم نہیں ہو سکتا، یہ پھر اب تک زمین پر گھومتی ہیں، اور جو شخص بھی ان کو مل جاتا ہے کہ ہماری طرح کی سوچ رکھنے والا، ہماری طرح کی ایکٹیویٹیز ہیں، وہ بھی وائلنس میں شامل ہے، وہ بھی خباث ہے، خباث حماس، اور یہ اس طرح کے لوگ جو ہیں، انہوں نے ان کو دعوت دی، وہ اسپرٹ ان کے اندر آ گئی، اور آج تک یہ اسی کام میں مصروف ہے۔ پھر اب ان کو بھی ہر کوئی شخص پسند نہیں کرتا، جیسے میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ انہوں نے جب اسلام کو دیکھا، بیسیکلی اسلام تو گناہ، بدی، برائی کے خلاف کھڑا ہوا تھا کہ بت پرستی نہ کرو، کسی کا حق نہ مارو، کسی پر ظلم نہ کرو، کسی پر سختی نہ کرو۔ تو انہوں نے دیکھا کہ یہ پاور والے لوگ ہیں اسلام، اور یہ خلیفہ جتنے ہیں یہ ٹھیک تبلیغ کر رہے ہیں، تو لوگ ان کی سن رہے ہیں، کیوں نہ ہو کہ ہم ان کو قبول کر لیں اور ان کو اپنے گرپ میں لے لیں، اور ان کے ذریعہ سے لوگوں کو ماریں، کیونکہ یہ خماس یہ ان کا خون، ان کی ارواح، ان کا سلسلہ خون کے پیاسوں کا ہے، ان کا طریقہ کار ہی ہے بچوں کو مارنا، عورتوں کو مارنا، اور آرام سے نہیں بیٹھنا، نہ آرام سے بیٹھنے دینا ہے۔ تو پھر انہوں نے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ 691 میں انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا، اور اسلام کو قبول کر کے آگے بڑھے کہ چلو اب ہمیں ایک اچھا موقع مل گیا ہے کہ ہم آگے بڑھتے جائیں، اور ان کی اس اسپرٹ نے بہت لوگوں کو پریشان کیا، یہاں تک کہ اسلام کو بھی بدنام کیا۔ جسے اسلام کا مطلب کیا ہے؟ اسلام کا مطلب ہے امن، سلامتی، بحالی۔ تو یہ کیا؟ تو انہوں نے اسلام کو بھی بدنام کیا ہے، اور اب مسلمان بہت سارے ہیں جو سمجھ رہے ہیں۔ میرے بہت سارے دوست ہیں جو مولانا ہیں، جو علماء ہیں، اور جو علامہ ہیں، تو وہ جب کبھی بات کرتے ہیں میرے ساتھ تو وہ کہتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام نہیں جو اب پیش کیا جا رہا ہے، یہ کسی ایسے کے ہاتھ میں آ چکا ہے جو اسلام کو برا کہہ سکتا ہے، ہم تو کس کو الزام دیں؟ دراصل الزام کی بات نہیں ہے، یہ ایسی ارواح ان میں آ چکی ہیں جو اسلام کو برا کر رہی ہے۔ تو اس لیے میرے دوستو، عقل کے ناخن لیں، سمجھداری سے چلیں، محبت رکھیں ایک دوسرے کے ساتھ، پیار سے رہیں۔ اگر کوئی ابتری اور بدامنی پھیلاتا ہے تو سمجھ لو کہ وہ وہی روح کا پیروکار ہے جو
پیدائش 6 باب میں نوح کے دور میں تھی،